अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का व्लॉग तो कम्प्लीटली मेरे प्लांट्स के बारे में है, क्योंकि मैं इतनी अपसेट हूँ ना अपने प्लांट्स को लेके, इतनी डिसअपॉइंटेड हो रही हूँ कि मैं बता नहीं सकती। प्लांट्स का शौक़ मुझे यूट्यूब पे आने के बाद ही हुआ। मेरे हस्बैंड ने मुझे ये वाला मनी प्लांट ला के दिया था, आई थिंक नवंबर में, अक्टूबर में। बहुत खूबसूरत ये एक ब्रांच थी पूरी, जिसकी कटिंग्स मैंने डिफरेंट पॉट्स में लगाई थी और माशाल्लाह बड़ी अच्छे से ये सब ग्रो कर रहे थे। 1 वीक हुआ है कि मैं देख रही हूँ सारे मेरे प्लांट्स डेड होने लग गए हैं। समझ मुझे कुछ है नहीं प्लांट्स की। वीडियोस देख देख के मैं भी सीख रही हूँ कि इनकी ग्रोथ के लिए क्या करना है, इनका ख्याल कैसे रखना है। लेकिन जितनी भी मैंने देखी है ना वीडियोस, वो तमाम सॉइल में लगे हुए प्लांट्स के बारे में होती हैं। जो पानी में हम लोग रखते हैं मनी प्लांट या कोई और पौधा, तो उसके बारे में कुछ ख़ास बताया नहीं जा रहा। तो बहुत ही ज़्यादा मैं अपसेट आजकल हुई हूँ। एक ये पौधा है जो थोड़ा बच गया है, बाकी सब के लीव्स डार्क होते जा रहे हैं किनारों से, आगे कोने से। तो ये वाला तो बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है मनी प्लांट, और बड़े वाले को देख के मेरा बहुत दिल बुझ रहा है कि क्यों ऐसा हो रहा है। सच में कभी कभी आपका शौक़ ना आपके दिल का रोग भी बन जाता है। मुझे इतना ज़्यादा अच्छा लगने लगा था प्लांट्स लगाना, उनकी केयर करना, लेकिन मई के मिड से जो ये ख़राब होना शुरू हुए हैं। टेरेस वालों को तो मैं समझती हूँ, बहुत ज़्यादा धूप लग रही है, वहाँ पे शेड वगैरह नहीं है, इसलिए वो ख़राब हो जाते हैं। लेकिन मौसम चेंज होते ही वो ठीक भी हो जाते हैं। मनी प्लांट को ऐसा क्या हुआ, मैं आप लोगों को दिखाती भी हूँ कि मैं पॉट्स को अच्छी तरह वॉश करती रहती हूँ, मैं इनके लीव्स को धोती रहती हूँ, हर 3-4 दिन के बाद इनका पानी चेंज करती हूँ। फिर ऐसा क्या हो गया कि ये एकदम से सारे इसके पत्ते जलने लग गए। खैर, वीडियोस वगैरह से तो मुझे कोई सजेशन नहीं मिला कि जो पानी में मनी प्लांट पड़ा होता है उसकी लुक आफ्टर आपने कैसे करनी है, उसके लीव्स को कैसे बचाना है ब्लैक होने से। ख़ुद से मैं सोच रही हूँ कि इन बॉटल्स को निकालती हूँ किचन से। किचन में शायद टेम्परेचर जब बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है ना, तो वो इनके लिए सूटेबल नहीं है। अभी मेरा अपना माइंड कह रहा है कि कुछ ऐसा करके देखो, इनको यहाँ से हटा दो, काउंटर पे रखने की ज़रूरत ही नहीं है। जब मौसम बेहतर हो जाएगा तो रख दूंगी। फ़िलहाल इनको रूम में रख लेती हूँ या लाउंज में रख लेती हूँ, जहाँ पे ज़्यादा सफोकेशन ना हो। मुझे ऐसा लग रहा है कि हाई टेम्परेचर और बहुत ज़्यादा सफोकेशन से इनका दम घुट गया है। तो अब यहाँ पे जल्दी से मैं पॉट्स को अच्छी तरह वॉश कर लूँगी, और लीव्स वगैरह तो सारे मैंने धो लिए थे, रूट्स भी उनकी क्लीन कर ली थी। पॉट्स धोने के बाद फ्रेश पानी से भर के इसमें दोबारा ये ही मैं कटिंग सारी लगा के और इनको टीवी लाउंज में शिफ्ट कर दूंगी। ये तो हो गई जी इन प्लांट्स की कहानी। अभी आगे आपको दिखाऊंगी जो मैं स्नेक प्लांट मैंने रखा हुआ है कि उसमें लाउंज में, उसके साथ क्या हुआ मेरी लाइल्मी की वजह से। और जो मैंने कैक्टस रखा हुआ है टेरेस पे एलोवेरा के साथ, उसके साथ क्या हुआ। तो आपको जब तक एक्सपीरियंस ना हो ना, आप तब तक सीखते भी नहीं हैं। प्लांट्स को रखना कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इनकी केयर करना बड़ी बात है। तो नर्सरी जाके एक दफ़ा मैं ज़रूर पूछूंगी कि पानी में रखे हुए मनी प्लांट के लिए अगर कोई फर्टिलाइज़र मिलता है तो मुझे ज़रूर दें, क्योंकि मुझे ऐसे लगता है कि फ़र्टिलाइज़र होना चाहिए पानी वाले पौधों के लिए भी, क्योंकि सिंपल पानी में तो इनकी ग्रोथ अच्छे से नहीं हो रही। मेरे पास तो नहीं हो रही, मैं ज़रूर उनसे जाके पूछूंगी। अच्छा, ये कटिंग भी मैंने बड़े वाले ही कटिंग मनी प्लांट से लेके लगाई थी। तो इसकी देखिए कितनी प्यारी रूट नीचे निकल आई है, लेकिन जो प्यारे से लीफ थे ना, वो इसके बिल्कुल येलो होके गिर गए हैं। तो जो साथ में इसके दूसरा पड़ा हुआ है वो मैं पेशावर से लेके आई थी टेरेस पे, वो भी बड़ा अच्छा ग्रो कर रहा था, लेकिन अब वो भी बिल्कुल डेड हो रहा है। तो रखते हैं इनको लाउंज में, और 1-2 हफ्तों तक मैं देखूंगी क्या रिज़ल्ट आता है किचन से निकलने के बाद। अल्लाह करे कि बेहतर हो जाए। तो हर पौधा ना पानी ज़्यादा नहीं मांगता। मैंने क्या किया, जो मैंने पॉट में मनी प्लांट लगाया है ना, उसको तो पानी चाहिए ही होता है। सुबह शाम उसको मैं पानी दे रही थी। वो रहा ये वाला पॉट। तो ये देखें, ये वो कटिंग्स हैं जो टेरेस पे लास्ट टाइम बिल्कुल जल गई थी, और मुझे लगा था कि इस टहनी को नहीं फेंकना चाहिए, इसमें थोड़ी जान बाकी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फेंका नहीं उसको, और अब उसमें मेरी केयर से थोड़े थोड़े लीव्स आ गए हैं।
اچھا جی، منی پلانٹ کو پانی دینے کے ساتھ ساتھ میں نے کیا کیا کہ اسنیک پلانٹ کو بھی میں ساتھ ساتھ پانی دینے لگ گئی. جو سینٹر میں میرا پرانا اسنیک پلانٹ تھا وہ گل کے بالکل باہر نکل آیا پاٹ سے. یہ بات بھی مجھے اب پتہ چلی کہ اسنیک پلانٹ کو پانی کی ضرورت نہیں ہوتی، چاہے گرمی ہو یا سردی ہو. 15 ڈیز کے بعد اس کو پانی دیا جاتا ہے. اوکے جی، یہ ایکسپیرینس بھی مجھے ہو گیا. اب میں آ گئی تھی ٹیرس پہ. ٹیرس پہ اتنا خوبصورت ویدر ہو رہا تھا اس وقت، آسمان پہ اتنا پیارا منظر تھا کہ کیپچر کیے بغیر میں رہ نہیں پائی. چلیں جی، بات کر لیتے ہیں کیکٹس کے بارے میں. یہ بہت ہی خوبصورت پودا تھا. اس کو بھی میں پشاور سے لائی تھی، میری سسٹر ان لا نے مجھے دیا تھا. وہاں ان کے پاٹ میں لگا ہوا اتنا خوبصورت لگ رہا تھا کہ بس میں نے ان سے مانگ لیا. ایلو ویرا کی شکل کا یہ لگتا ہے. اس کے لیوز پہ وائٹ ڈاٹ ڈاٹ سے ہیں اور یہ بھی سردیوں میں بہت اچھا چلا ہے. لیکن جیسے ہی مئی میں گرمی زیادہ ہوئی نا تو مجھے ایسا لگا کہ اس کو پانی کی بے تحاشا ضرورت ہے. ایلو ویرا کا تو مجھے پتہ ہے، وہ تو 2-3 سال سے میرے پاس ہے. اس کا مجھے پتہ تھا کہ اس کو پانی نہ بھی ڈالیں تو اس میں اتنا موئسچر ہوتا ہے کہ خراب نہیں ہوتا. بے شک وہ بھی براؤن ہو جاتا ہے زیادہ دھوپ لگنے کی وجہ سے، لیکن وہ بالکل ڈیڈ نہیں ہوتا. مجھے اس کا بھی اندازہ نہیں تھا. اس بیچارے کو بھی میں نے صبح شام پانی دینا شروع کر دیا تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جو یہ ایک بنچ فارم میں لگتا تھا نا، یہ لیف الگ ہو گئے ایک دوسرے سے اور پاٹ کے اندر سے نکل ہی آیا یہ بالکل. تو آپ لوگ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنا ہی افسوس مجھے اس وقت ہوا کہ جب بھی کوئی پلانٹ گھر لے کے آئے نا، لازمی اس کے بارے میں تھوڑا سا ویڈیوز میں ہی دیکھ لیں کہ اس کی لک آفٹر کیسے کرنی ہے. کیونکہ مجھے تو بس ایک جنون کی حد تک اب شوق ہو گیا ہے ان کی کیئر کرنے کا، اس لیے مجھے بہت ہی زیادہ برا لگ رہا ہے کہ یہ خراب کیوں ہو گئے. خیر، یہاں پہ اب میں اپنے سے ایک جگاڑ کر رہی ہوں. میں اسی پاٹ میں گوٹی کروں گی اور یہ جو لیوز بچ گئے ہیں نا جو خراب نہیں ہوئے، ان کے ڈیڈ اینڈز کو میں نے اوپر نیچے سے ہٹا دیا اور اسی پاٹ میں گوٹی کر کے میں ان کو فکس کرتی جاؤں گی. اب مجھے نہیں پتا کہ آگے گرو کرتا ہے نہیں کرتا ہے، جڑ نکلتی ہے یا نہیں، لیکن میں لگا دوں گی. یہاں پہ بڑے خوبصورت اس کے اندر چھوٹے چھوٹے لیوز بھی آئے ہوئے تھے، اتنا پیاری اس کی روٹس بنی ہوئی تھیں. ابھی گوٹی کرتے ہوئے میں آپ کو اس کی روٹس بتاتی ہوں. مطلب ایسے جو بغیر تنے کے پودا ہوتا ہے نا، اس کی جڑ دیکھ کے میں حیران ہو رہی تھی. یہ دیکھیں، یہ اس کی ایک روٹ نکل آئی، ایک اور اس کی روٹ، مطلب پوری نیچے پاٹ میں اس کی روٹس پھیلی ہوئی تھیں. بس اس کو میں نے حد سے زیادہ پانی دینے سے خراب کر دیا. یہ دیکھیں کتنی پیاری روٹ ہے اور بیچ میں سے ایک اور نکلا ہوا ہے چھوٹا سا بیبی سا. اس کو تو خیر میں سائٹ پہ رکھ دوں گی کہ اس کو میں نے دوبارہ لگانا ہے. اچھا، یہاں دیکھیں مٹی بالکل نرم ہے. اٹس مین کہ جو اوپر سے ہمیں ڈرائی نظر آتی ہے نا مٹی، وہ نیچے نرم ہوتی ہے. یہ ضرور چیک کر لیجئے گا اور صرف اوپر والی مٹی کو دیکھ کے دھوکہ مت کھائیے گا. اس کو چیک کرنے کا بہترین طریقہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی سکیور ہونا چاہیے، اس کو اس کے اندر انسرٹ کر کے پھر دیکھیں کہ وہ تھوڑا سا نمی والا نکلتا ہے یا نہیں. تو اب یہ چیز بھی میں نے سیکھی ہے کہ بلا وجہ پانی نہیں دینا ایسے پودوں کو. تو گوٹی اچھے سے میں نے کر لی، نیچے تک ساری کر لی تھی. جو ایکسٹرا روٹس تھیں، گن تھا، وہ نکال دیا تھا اور اب جتنی بھی یہاں پہ لیوز ہیں نا ان کو میں لگاتی جاؤں گی. مالی چاچا بھی نہیں آ رہے تھے، کوئی 2 ہفتے ہو گئے وہ بھی نہیں آ رہے تھے. نہیں تو یہ کام وہ بہت اچھے سے مجھے کر دیتے، بلکہ مجھے بتا دیتے کہ یہ لیوز کارآمد ہیں نہیں ہیں، مت لگائیں ان کو. خیر میں نے یہاں پہ لگا دی ہیں خود سے، تھوڑا سا کھڈا سا بنا کے اس میں انٹر کر دی ہیں اور وہ چھوٹی سی جڑ بھی میں نے لگا دی جس میں لیف آیا ہوا تھا. تو اب اللہ تعالیٰ بہتر کرے، اگر اس نے گرو کرنا ہوا تو انشاءاللہ کر لے گا. تو یہاں میں اس کو تھوڑا سا پانی اب دے دوں گی. لیکن دیکھیں مٹی کتنی نرم ہے نیچے اس کی، یعنی کہ اس کے اندر موئسچر لاک ہو چکا تھا، صحیح سے پانی ڈرین نہیں ہو رہا تھا اور اس نے جا کے روٹس کو گلا دیا. تو یہ تھا جی میرے پاس لوبیا کا پانی. رات کو لوبیا بنا تھا تو اس کا پانی میں نے بچا لیا تھا. اسی طرح پانی اب میں پلانٹس کو دیتی ہوں، چنے کا، دالوں کا، چاولوں، یہی پانی میں اب پلانٹس کو ڈالتی ہوں. کوشش کرتی ہوں کہ سمپل واٹر نہ ڈالوں. تو ہلکا ہلکا اس میں نے چھڑکاؤ کر دیا اور اس کو رکھ دیں گے سائڈ پہ. اچھا، نیچے آئی تو بچے اپنی چھوٹی سی بیبی شیپ کو لے کے گود میں بیٹھے ہوئے تھے. اس کا تو میں نے انٹروڈکشن ہی آپ لوگوں سے نہیں کرایا. ان کے تایابو کے بیٹے ہیں، وہ لے کے آئے ہیں. بالکل چھوٹی سی شیپ ہے اور اتنی لولی ہے نا کہ آرام سے گود میں لیٹ جاتی ہے، پیار لیتی ہے اور بچوں کے ساتھ کھیلتی رہتی ہے. قربانی کی غرض سے نہیں لے کے آئے، بس کوئی سیل کر رہا تھا تو انہوں نے لے لی. تو بچوں کے لیے رونق لگی ہوئی ہے گھر میں.
آئی ہوپ کہ آپ کو ولاگ اچھا لگا ہوگا. میری مایوسی اور ڈس اپوائنٹمنٹ کے لیے دعا کیجیے گا. لیتی ہوں آپ سے اجازت. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.